جنبی حالت میں کسی چیز کو حال لگانا یا ذکر کرنا بالکل درست ہے. مسئلہ نمبر 42 میرا ریکارڈ ہے. میں نے بتایا کہ یہ جنبی ہونا یہ حقیقی نجاست نہیں ہے, حکمی نجاست ہے. حقیقی نجاست تو وہی ہے جتنے جسم کے حصے کے اوپر وہ گندگی لگی ہوئی ہے, باقی جسم تو پاک ہے آپ کا, حکمن ناپاک ہے. جیسے کہ ایک بندے کا وضو نہیں ہے, کیا آپ اسے ناپاک کہیں گے؟ لیکن نماز کے لیے وہ ناپاک ہے, نماز کے لیے وضو پروٹوکول ہے. ٹھیک ہے, اس لیے غسل کو بھی اتنا ڈیلے کرنا کہ نماز قضا ہو جائے حرام ہے. ادروائز ڈیلے کر لیں تو جامع ترمذی میں ہے کہ نبی علیہ السلام بعض اوقات غسل جنابت عشاء کے وقت کر لیتے تھے, بعض اوقات صبح کے وقت کرتے تھے فجر داخل ہوتے وقت. یہ جو کہتے ہیں جی اتنی دیر ڈیلے نہیں کر سکتے اور وہ جناب اور طرح کے معاملات, میرے یوٹیوب پر کلپ بھی ہے, کیا غسل جنابت کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے؟ ہاں کیا جا سکتا ہے. اور وہ جو روایت ہے کہ جی وہ فرشتے اس گھر میں نہیں آتے, وہ روایت کمزور ہے. البتہ کتے اور تصویر والا معاملہ ہے کہ اس گھر میں فرشتے نہیں آتے, اور وہ بھی کتا اگر شکاری یا حفاظت کے علاوہ والا کتا ہو شوکیا, اور تصویر بھی اگر ڈومیننٹ جگہ پہ لگی ہے, اگر تصویر آپ کے البم میں لگی ہے یا نوٹوں پہ ہے, وہ تو ڈومیننٹ نہیں, نہ تعظیم کے لیے لگی ہوئی ہے, اس کے اوپر کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو جنبی حالت میں آپ ذکر کر سکتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے, عائشہ سے پوچھا گیا کہ نبی علیہ السلام کیا حالت جنابت میں بھی یعنی اللہ کا ذکر کرتے تھے؟ انہوں نے کہا ہر حال میں کرتے تھے. آپ سارے ذکر اذکار کر سکتے ہیں. ذکر کے لیے کوئی پروٹوکول نہیں ہے, قرآن چھونے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے غسل کا پروٹوکول ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے کہ نبی علیہ السلام کو حالت جنابت کے علاوہ کوئی حالت قرآن پڑھنے سے مانع نہیں ہوتی تھی, یعنی بغیر وضو کے بھی آپ قرآن پڑھ لیا کرتے تھے, زمانی پڑھ سکتے ہیں. البتہ جس پہ غسل فرض ہے وہ قرآن نہیں پڑھ سکتا. اس طریقے سے حیض والی عورت بھی ذکر اذکار کر سکتی. قرآن کے جتنے اذکار اور دعائیں ہیں, سبحان اللہ الحمدللہ بھی قرآن میں آئے, اذکار کے طور پہ کر سکتے ہیں.